السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو لوگ میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں وہ میری ویڈیو کو سبسکرائب کرے, لائک کرے, تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میرے ساتھ دین کی بات پھیلانے کے لیے کتنے لوگ مجھ سے سپورٹ کر رہے ہیں. اس لیے میری ویڈیو کو سبسکرائب ضرور کرے. جو میں دعا لے کے آیا ہوں اس کی فضیلت یہ ہے کہ جو شخص یقین کے ساتھ یہ دعا صبح اور شام کے وقت ایک مرتبہ پڑھے, اگر اسی دن یا اسی رات اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کریں گے. مومن کا ہتھیار بخاری شریف. اور یہ دعا یہ ہے, دعا تھوڑی سی لمبی ہے اس لیے یاد کرنے میں تھوڑی سی دقت ہوگی, آپ بھی میرے ساتھ پڑھ لیجیے. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. میں نے جنت میں جانے کے لیے اور ایک دعا بنا دی ہے, اس کا لنک میں اس ویڈیو کو ڈسکرپشن کے اندر دے دوں گا, آپ جہاں کر وہاں جا کر آپ بھی اس دعا کو یاد کر لیجیے گا. اور میں نے بہت ساری اچھی دعا بنا دی ہے جو میرے چینل کے اندر ہے, آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرے, لائک کرے, اس دعا کو آگے شیئر کرے, تاکہ جو لوگ عمل کرے گا اس کا ثواب آپ کو ہی ملے گا اور مجھے ہی ملے گا. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے. آمین.